الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ایک واقعہ بتلاتا ہوں میں ملک عرب کا وہ دور مدینے میں تھا پیغمبر رب کا ایک آدمی دربار نبوت میں تھا حاضر ایمان کی دولت ملی وہ پہلے تھا کافر اس شخص نے آقا سے کہا اے میرے آقا جس وقت میں کافر تب ایک جرم کیا تھا جو میرا قبیلہ کہے وہ مانتا تھا میں بیٹی کی ولادت کو برا جانتا تھا میں گھر میں میرے پیدا ہوئی ایک پھولی سی بچی پر میں نے اسے اپنی ہی بے عزتی سمجھی نفرت تھی مجھے اس سے میں بیزار تھا اس سے لیکن میری بیوی کو بہت پیار تھا اس سے اس بچی نے عزت میری ہر سمت اچھالی بیٹی کی ولادت پہ مجھے ملتی تھی گالی باہوں میں جھلایا نہ تو کاندھے پہ بٹھایا میں نے نہ کبھی بیٹی کو سینے سے لگایا چاہت ہی نہیں تھی کوئی الفت ہی نہیں تھی سینے میں میرے اس کی محبت ہی نہیں تھی معصوم وہ کرتی تھی محبت کے اشارے اور میں نے اسی کرب میں کچھ سال گزارے میں سوچتا رہتا تھا اسے مار ہی ڈالوں کھوئی ہوئی عزت کو پھر ایک بار میں پالوں ایک روز اسے لے کے نکل آیا میں گھر سے وہ بچی بہت خوش تھی میرے ساتھ سفر سے وہ توتلے انداز میں کرتی رہی باتیں سنتا رہا ہس ہس کے میں اس بچی کی باتیں فرمائش کرتی رہی وہ سار سفر میں جاگی نہ محبت کی مگر میرے جگر میں صحرا میں چلا آیا میں بستی سے نکل کر بچی بھی وہاں پہنچی میرے ساتھ ہی چل کر سنسان جگہ دیکھ کے سرشار ہوا میں اس بچی کی تدفین کو تیار ہوا میں تب میں نے یہ سوچا کہ یہی قبر بنا لوں اور آج ہی اس بچی سے چھٹکارا میں پالوں جب میں نے کیا ایک گڑا کھودن جاری اس وقت میرے ذہن پہ شیطان تھکاری گرمی تھی بہت چور ہوا جب میں تھکن سے اس وقت پسینہ نکل آیا تھا بدن سے معصوم سی بچی کو ترس آ گیا مجھ پر ہاتھوں ہی سے اس بچی نے سایہ کیا مجھ پر دم لینے کو بیٹھا جو ذرا مجھ سے کمینہ وہ پہنچ رہی تھی میرے چہرے کا پسینہ رہ رہ کے میرا ہاتھ بٹاتی رہی وہ بھی اور قبر کی مٹی کو ہٹاتی رہی وہ بھی میرے نئے کپڑوں پہ لگی قبر کی مٹی جو صاف کیے جاتی تھی وہ ننھی سی بچی وہ پوچھتی جاتی تھی کہ بتلائے نہ بابا کیا کھود رہے ہو مجھے سمجھائے نہ بابا
میں چپ رہا اب اس کو میں بتلا تبھی کیسے، وہ بوجھ تھی مجھ پر اسے سمجھا تبھی کیسے، تیار ہوئی قبر تو بچی کو اٹھایا اور میں نے اسی قبر میں بچی کو بٹھایا، پہلے تو وہ خوش ہوتی رہی میرے عمل پر اور خود پہ الٹتی رہی وہ مٹی اٹھا کر، پھر خوف سے رونے لگی چلانے لگی وہ، ہاتھ اپنے ہلانے لگی لہرانے لگی وہ، اے باپ میرے جان و جگر آپ پہ قربان، بتلائیے کیوں آپ پہ بھاری ہے میری جان، بس مجھ کو میرا جرم بتا دے میرے بابا، پھر شوق سے جو چاہ سزا دے میرے بابا، روتی رہی چلاتی رہی بھول سی بچی، جب تک بھی نظر آتی رہی بھول سی بچی، اس دن میری رگ رگ میں تھا شیطان سمایا، اس بچی پہ تھوڑا بھی مجھے رنگ میں نہ آیا، زندہ ہی اسے قبر میں دفنا دیا میں نے، ایک جان پہ یہ کیسا ستم ڈھا دیا میں نے، وہ آدمی روتا رہا یہ بات بتا کر، اس شخص کے رخسار بھی اشکوں سے ہوئے تر، ایک درد سے سرکار کی آنکھیں ہوئی پرنم، دل تھام کے روتے لگے سرکار دو عالم، سرکار کا جو بات رلائے وہ غلط ہے، اللہ کا جو دیش دلائے وہ غلط ہے، سرکار کو مانا ہے تو سرکار کی مانو، ہر بات میرے سید ابرار کی مانو، ایک فرض ملا ہے تو اسے دل سے نبھالو، بیٹی کو محبت سے دل و جان سے پالو، بیٹی پہ تو جنت کی ضمانت ہے خدا کی، یہ بوجھ نہیں ہے یہ امانت ہے خدا کی، اللہ کبھی بیٹی سے نفرت نہ کرو تم، قانون شریعت سے بغاوت نہ کرو تم، دنیا میں تم آئے ہو تو واپس بھی ہے جانا، محشر میں نہ پڑ جائے تمہیں چہرہ چھپانا، آنس کی نظروں میں وہ شخص دوانا، آنس کی باتوں کو جو سمجھے گا فسانا، بیٹی کی محبت میں کہیں بھول نہ جانا، بیٹی تو ہے اللہ کا انمول خزانہ، امت سے یہی کہہ گئے حسنین کے نانا، بیٹی تو ہے اللہ کا انمول خزانہ، جنت میں یہی تم کو دلائے گی ٹھکانہ، بیٹی تو ہے اللہ کا انمول خزانہ، بیٹی کی محبت سے مہکتا ہے گھرانہ، بیٹی تو ہے اللہ کا انمول خزانہ، بیٹی تو ہے اللہ کا انمول خزانہ، بیٹی تو ہے اللہ کا انمول خزانہ۔